تابش صاحب، عباس تابش صاحب سرتپا عشق. اگر مجھ سے تین لفظوں میں عباس تابش صاحب کا تعارف کوئی پوچھے تو میں کہوں گا عشق، عشق اور صرف عشق. جناب عباس تابش، آپ کی خوبصورت سماعتوں کی عدالت میں. قطر کے قومی دن کے موقع پر میں آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. میری تنہائی بڑھاتے ہیں چلے جاتے ہیں، میری تنہائی بڑھاتے ہیں چلے جاتے ہیں، میری تنہائی بڑھاتے ہیں. اب آواز آئے گی. میری تنہائی بڑھاتے ہیں چلے جاتے ہیں، ہنس تالاب پہ آتے ہیں چلے جاتے ہیں. کیا کہنے بھائی، بابا بابا بابا. ہنس تالاب پہ آتے ہیں چلے جاتے ہیں، اس لیے اب میں کسی کو نہیں جانے دیتا، اس لیے اب میں کسی کو نہیں جانے دیتا. جو مجھے چھوڑ کے جاتے ہیں چلے جاتے ہیں. اس لیے اب میں کسی کو نہیں جانے دیتا. یہاں دو میرے بڑے بیٹھے ہوئے ہیں، وسیم بریلوی اور راحت اندوری. میں انہیں اپنا بڑا سمجھتا ہوں، پاکستان سے ہوں اور اپنا بڑا سمجھتا ہوں. یہ بڑی بات. کیا کہنے ہیں، کیا جملہ آیا. بابا بابا شعر سنیں گے تو میں سناؤں. میری تنہائی بڑھاتے ہیں چلے جاتے ہیں، ہنس تالاب پہ آتے ہیں چلے جاتے ہیں، اس لیے اب میں کسی کو نہیں جانے دیتا. جو مجھے چھوڑ کے جاتے ہیں چلے جاتے ہیں. کب تمہیں عشق پہ مجبور کیا ہے ہم نے. بھائی باتیں بات حضور. کب تمہیں عشق پہ مجبور کیا ہے ہم نے، ہم تو بس یاد دلاتے ہیں چلے جاتے ہیں. کیا بات ہے. کب تمہیں عشق پر مجبور کیا ہے. عشق پہ مجبور کیا ہے ہم نے، ہم تو بس یاد دلاتے ہیں چلے جاتے ہیں. ہم تو بس یاد دلاتے ہیں چلے جاتے ہیں. آپ کو کون تماشائی سمجھتا ہے یہاں، آپ کو کون تماشائی سمجھتا ہے یہاں، آپ تو آگ لگاتے ہیں چلے جاتے ہیں. آپ کو کون تماشائی سمجھتا ہے یہاں، آپ کو کون تماشائی سمجھتا ہے یہاں، آپ تو آگ لگاتے ہیں چلے جاتے ہیں. ہم نے چپ رہ کے، اب سن رہے ہیں تو میں نئی غزلیں سنانا چاہتا ہوں. ہم نے چپ رہ کے جو ایک ساتھ بتایا ہوا ہے، ہم نے چپ رہ کے جو ایک ساتھ بتایا ہوا ہے، وہ زمانہ میری آواز میں آیا ہوا ہے. وہ زمانہ میری آواز میں آیا ہوا ہے، غیر مانوس سی خوشبو سے لگا ہے مجھ کو. غیر مانوس سی خوشبو سے لگا ہے مجھ کو، تو نے یہ ہاتھ کہیں اور ملایا ہوا ہے. ارے بابا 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 بابا، ارے کیا کہنے، غیر مانوس سی خوشبو سے، زندہ باد. غیر مانوس سی خوشبو سے لگا ہے مجھ کو، تو نے یہ ہاتھ کہیں اور ملایا ہوا ہے. کہیں اور ملایا ہوا ہے. میں اسے دیکھ کے لوٹا ہوں تو کیا دیکھتا ہوں. سب کسی کو دیکھ کے لوٹتے ہیں. شعر سنیے گا. میں اسے دیکھ کے لوٹا ہوں تو کیا دیکھتا ہوں،
شہر کا شہر مجھے دیکھنے آیا ہوا ہے۔ کیا کہنے کیا کہنے، میں اسے دیکھ کے لوٹا ہوں تو کیا دیکھتا ہوں، شہر کا شہر مجھے دیکھنے آیا ہوا ہے، میں اسے دیکھ کے لوٹا ہوں۔ آ جاؤ آگے، آ جاؤ دیکھنے والا، آ جاؤ یہاں، آ جاؤ، آ جاؤ یار، آ جاؤ۔ میں اسے دیکھ کے لوٹا ہوں، کیا کہنے عباس بھائی، دیکھتا ہوں شہر کا شہر مجھے دیکھنے آیا ہوا ہے، دشت میں پیاس بجھاتے ہیں چلے جاتے ہیں، دشت میں پیاس بجھاتے ہوئے مر جاتے ہیں، ہم پرندے کہیں جاتے ہوئے مر جاتے ہیں، ہم ہیں سوکھے ہوئے تالاب پہ بیٹھے ہوئے ہنس، جو تعلق کو نبھاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ آپ کی نظر، ہم ہیں سوکھے ہوئے تالاب پہ بیٹھے ہوئے جو تعلق کو نبھاتے ہوئے مر جاتے ہیں، گھر پہنچتا ہے کوئی اور ہمارے، ہائے ہائے ہائے، واہ واہ واہ، گھر پہنچتا ہے کوئی اور ہمارے جیسا، ہم تیرے شہر سے جاتے ہوئے مر جائے۔ زندہ باد، گھر پہنچتا ہے کوئی اور ہمارے جیسا، ہم تیرے شہر سے جاتے، زندہ باد بھائی، زندہ باد، ان کے بھی قتل کا الزام ہمارے سر ہے۔ آپ سنے بڑی محبت سے، ان کے بھی قتل کا الزام ہمارے سر ہے، جو ہمیں زہر پلاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ ان کے بھی قتل کا الزام ہمارے سر ہے، جو ہمیں زہر پلاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ یہ محبت کی کہانی نہیں مرتی، لیکن یارو یار شے سنو یار، یہ محبت کی کہانی نہیں مرتی، لیکن لوگ کردار نبھاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ یہ محبت کی کہانی نہیں مرتی، لیکن لوگ کردار نبھاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ ہم ہیں وہ ٹوٹی ہوئی کشتیوں والے تابش، ہم ہیں وہ ٹوٹی ہوئی کشتیوں والے تابش، جو کناروں کو ملاتے ہوئے مر جاتے ہیں۔ اب یہیں سے شعر سناتا ہوں۔ خوبان شہر میں تیرا چرچا نہیں رہا، خوبان شہر میں، حسینان شہر کہہ سکتا تھا، لیکن خوبان شہر میں تیرا چرچا نہیں رہا، جیسا تو پہلے ہوتا تھا ویسا، خوبان شہر میں تیرا چرچا نہیں رہا، جیسا تو پہلے ہوتا تھا ویسا نہیں رہا، اللہ کرے کہ لیلہ کو اس کی خبر نہ ہو، اللہ کرے کہ لیلا کو اس کی خبر نہ ہو، میں نے سنا ہے کیس اکیلا نہیں رہا، اللہ کرے کہ لیلا کو اس کی خبر نہ ہو، میں نے سنا ہے کیس اکیلا نہیں رہا، میں نے حساب کرنے کی عادت ہی چھوڑ دی، میں نے حساب کرنے کی عادت ہی چھوڑ دی، اب میری زندگی میں خسارہ نہیں رہا،
میں نے حساب کرنے کی عادت ہی چھوڑی، اب میری زندگی میں خسارہ نہیں رہا، اسی لیے تو کسی کو بتانے والے، بس ایک دو غزلیں اور سناؤں گا، اسی لیے تو کسی کو بتانے والا نہیں کہ تیرا میرا تعلق زمانے والا نہیں، آئے ہائے آئے ہائے ہائے، اسی لیے تو کسی کو بتانے والا نہیں کہ تیرا میرا تعلق زمانے والا نہیں، یہ جان لو یہ جان لو کہ جو دعویٰ کرے فقیری کا، یہ جان لو کہ جو دعویٰ کرے فقیری کا، بہت فقیر، یہ جان لو کہ جو دعویٰ کرے فقیری کا وہ آستین سے ہے آستانے والا نہیں، یہ جان لو کہ جو دعویٰ کرے فقیری کا، ارے کیا کہنے عباس بھائی کیا کہنے، واہ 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 واہ، یہ جان لو کہ جو کہاں سے شیر کرے فقیری کا وہ آستین سے ہے، وہ آستین سے ہے آستانے والا نہیں، پلٹ کے آ ہی گئے ہو تو اتنا دھیان رہے، پلٹ کے آ ہی گئے ہو، یار اس غزل کا ایک شعر میں بھول گیا تھا، میں وہ سنانا چاہ رہا ہوں، میں دیکھو میں وہ شعر سنانا چاہ رہا ہوں، نہیں دیکھو دیکھو میں جو غزل سنا رہا تھا کہ دری وہ اپنا اکیلا نہیں رہا، میں دیکھو میں سنانا چاہتا ہوں، دونوں طرف کے جھانکنے والوں کی خیر ہو، دونوں طرف کے جھانکنے والوں کی خیر ہو، دیوار رہ گئی ہے دریچہ نہیں رہا، کیا کہنے بس بھائی کیا کہنے، دونوں طرف کے جھانکنے والوں کی خیر ہو، دیوار رہ گئی ہے دریچہ نہیں رہا، یہ جان لو کہ جو دعویٰ کرے فقیری کا وہ آستین سے ہے آستانے والا نہیں، پلٹ کے آ ہی گئے ہو تو اتنا دھیان رہے، پلٹ کے آ ہی گئے ہو تو اتنا دھیان رہے، تمہارا دوست ہوں لیکن پرانے والا نہیں، میں اس لیے تجھے آنکھوں پلٹ کے آ ہی گئے ہو تو اتنا دھیان رہے، تمہارا دوست ہوں لیکن پرانے والا نہیں، میں اس لیے تجھے آنکھوں میں بھرنا چاہتا ہوں، میں اس لیے تجھے آنکھوں میں بھرنا چاہتا ہوں، مجھے پتا ہے تو لاہور آنے والا نہیں، میں اس لیے تجھے آنکھوں میں بھرنا چاہتا ہوں، مجھے پتا ہے تو لاہور آنے والا نہیں، دو چار شعر اور آخر میں وسیم صاحب کی فرمائش، وہ جو من جملہ اشعار نہیں ہو سکتا، مشکل لفظ ہیں لیکن کوئی بات نہیں، وہ جو من جملہ اشعار نہیں ہو سکتا، کچھ بھی ہو جائے میرا یار نہیں ہو سکتا، اس لیے چاہتا ہوں تیری پلک پر ہونا، میں کہیں اور نمودار نہیں ہو سکتا، ایک محبت تو کئی بار بھی ہو سکتی ہے، ایک محبت تو کئی بار بھی ہو سکتی ہے، ایک ہی شخص کئی بار نہیں ہو سکتا، ایک محبت تو کئی بار بھی ہو سکتی ہے، ایک ہی شخص کئی بار نہیں ہو سکتا، کئی بار نہیں ہو سکتا، جس سے پوچھیں تیرے بارے میں یہی کہتا ہے،
خوبصورت ہے وفادار نہیں ہو سکتا. پھر پڑھیں شعر. یار میرے دو بڑے بیٹھے ہیں یار وسیم صاحب. اچھا آپ سب لوگوں کے ساتھ ایسا ہو چکا ہے لگ رہا ہے. دوبارہ پڑھا رہے ہیں باز بھائی. یہ سب کے ساتھ کیا بات. جس سے پوچھے تیرے بارے میں یہی کہتا ہے خوبصورت ہے خوبصورت ہے وفادار. ہائے ہائے عباس بھائی. دشت ہجراں میں مددگار ستارہ کوئی ہے. دشت ہجراں میں مددگار ستارہ کوئی ہے. اس کا مطلب ہے کہیں دور ہمارا کوئی ہے. دشت ہجراں میں مددگار ستارہ کوئی ہے. اس کا مطلب ہے کہیں دور ہمارا کوئی ہے. صرف اسی بات کا میں چاہتا ہوں تم سے جواب. صرف اسی بات کا میں چاہتا ہوں تم سے جواب. مجھ سے پوچھا ہے کسی نے کہ تمہارا کوئی ہے. نہیں اس شعر کا مزہ نہیں آیا. آپ پھر پڑھتا ہوں. یار صرف اسی بات کا میں چاہتا ہوں تم سے جواب. مجھ سے پوچھا ہے کسی نے کہ تمہارا کوئی ہے. یہ جو انگور کی بیلوں پہ ہے پہلی بارش صرف بارش ہے کہ ملنے کا اشارہ کوئی ہے. یہ جو انگور کی بیلوں پہ ہے پہلی بارش کیا کہنے کیا صرف بارش ہے کہ ملنے کا اشارہ کوئی ہے. صرف بارش ہے. اس کو کہتے ہیں محبت کا پلٹ کر آنا. یہاں زیادہ بزرگ بیٹھے ہوئے ہیں یہ اچھا لگے گا انہیں. نہیں نوجوان بیٹھے ہوئے سب نوجوان ہیں. عتیق بھائی سب نوجوان. اس کو کہتے ہیں محبت کا پلٹ کر آنا. اسی شدت سے میرے ساتھ دوبارہ کوئی ہے. اسی شدت سے میرے ساتھ دوبارہ کوئی ہے. وسیم صاحب کا حکم میں دو چار شعر دی ہے. وحشت تو یہ وحشت ہی مکمل ہو جائے. رقص کرتے ہوئے اطراف میں جنگل ہو جائے. چلتا رہنے دو میاں سلسلہ دلداری کا. چلتا رہنے دو میاں سلسلہ دلداری کا. عاشقی دین نہیں ہے کہ مکمل ہو جائے. چلتا رہنے دو میاں سلسلہ دلداری کا. عاشقی دین نہیں ہے جو مکمل ہو جائے. دین نہیں کیا کہنے باز بھائی کیا کہنے. دین نہیں ہے کہ مکمل ہو جائے. حالت ہجر میں جو رقص نہیں کر سکتا اس کے حق میں یہی بہتر ہے کہ پاگل ہو جائے. حالت ہجر میں جو رقص نہیں کر سکتا اس کے حق میں یہی بہتر ہے کہ پاگل ہو جائے. ایک غزل آخر میں بس. رات کو گھر سے نکلتے ہوئے ڈر لگتا ہے. رات کو گھر سے نکلتے ہوئے ڈر لگتا ہے. رات کو گھر سے نکلتے ہوئے ڈر لگتا ہے. چاند دیوار پہ رکھا ہوا سر لگتا ہے. رات کو گھر سے نکلتے ہوئے ڈر لگتا ہے. چاند دیوار پہ رکھا ہوا سر لگتا ہے. کوفہ و شام مراحل ہیں گزر جائیں گے. کوفہ و شام مراحل ہیں گزر جائیں گے. یہ مدینے سے مدینے کا سفر لگتا ہے. کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات. کوفہ و شام مراحل ہیں گزر جائیں گے. اس زمانے میں غنیمت ہے میاں. راز بھائی
اس زمانے میں غنیمت ہے، غنیمت ہے میاں، کوئی باہر سے بھی درویش اگر لگتا ہے۔